أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آج ایک مرتبہ پھر اسلام آباد کی سب سے بڑی محفل نعت نور کا سما الحمد للہ ہماری حاضری ہوئی میں ممنون ہوں قبلہ بھائی حاجی محمد حاجی نواز گوندل صاحب کا کہ انہوں نے اس بابرکت محفل میں ایک مرتبہ پھر ہمیں طلب فرمایا آپ حضرات ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ ہمارے سلسلہ عالیہ صابریہ کے چشم و چراغ حضور قبلہ پیر شمیم صابر صاحب ہماری آج کی محفل کی حسب سابق اس مرتبہ بھی ہماری محفل کی سرپرستی فرما رہے ہیں. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ صابر پاک کا فیضان جاری و ساری رکھے. میں ممنون ہوں اپنے تمام ساتھیوں کا کہ انہوں نے اس محفل کے لیے وہاں پیچھے رش بہت زیادہ ہے, اس قدر رش یہاں بھی جگہ نظر نہیں آ رہی ہے, پیچھے بھی ماشاء اللہ کافی رش ہے. بہرحال اللہ کے محبوب ہماری آپ کی حاضری قبول فرمائیں. وقت دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہے, وقت کی مناسبت سے جتنا وقت مجھے دیا گیا ہے وہ جو وقت دیا گیا ہے وہ انشاءاللہ 20 سے 25 منٹ میں میں اپنا سارا کلام مکمل کر لوں گا. آپ تمام حضرات ایک مرتبہ حضور کی بارگاہ میں بابا سے بلند درود پاک پڑھ لیجیے. قبلہ صاحبزادہ تسلیم صابری صاحب کی مہربانی کہ انہوں نے میرا مکمل تعارف کروایا. الحمدللہ اور یہ پہلی مرتبہ تعارف اس طرح ہوا ہے. حالانکہ ہم لوگ ازلی طور پر چشتی صابری ہیں. میرا بھی سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ سے ہی تعلق ہے اور سرکار صابر پاک کے جھنڈے تلے ہی ہم نے رہنا ہے. میں کلام کا آغاز کرتا ہوں. آپ تمام حضرات ایک مرتبہ باوز بلند درود پاک پڑھ لیجیے.